زينب لا يرمي نغكا فنشامي بريا نبسي زينب مسايل وخلا زينب لا No!
أشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا بين يدي الساعة. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل افتتاحي مجلس الدرس آغا سيد قاسم الموسوي إمام الجمعة والجماعة كرگيل با شهر دهات سلسكو دعوت تمت إن شاء الله يدين سناتري قصان آخري بيانات كامل يرگيرين سي مجلس بو افتتاحي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على ديني. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا أبي القاسم مصطفى محمد. وعلى آله الأديبين الأدهرين المعصومين المكرمين سيما بقية الله في الأرضين. قال مولانا أمير المؤمنين: الدنيا دار مقر فيها رجلان، رجل فيها باع نفسه فأوبقها، ورجل ابتاع فيها نفسه فأعتقها. نهاية من يريد منطقية استبلاغ خصوصا ڈسٹرکٹ کرگل فریس غنیرا ایک عالم چک ایک روحانی ایک غنیرا سن کنیم امام حسینی محبت خاتم انبیائی محبت زہرائی محبت قرآنی اہمیت غنی رسیم کنیم ایجاد بسے جگہ پیدا بکھن دی ہستی پنگنی دی درمیان نسوں دنگنی دی فریس مصیبت ان آغا امام زمان عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف فریس خوری سرباشک لقم سمویت پی مصیبت ان لذا دنگنی مصیبت موقع کا نس اولا آغا سید محمد و آغا سید علی آغا آغالی و کوئی برادر عزیز آغا سید علی و کوئی برادر زادان تمام رن رنی دخل ملک انگملہ و محلی میری تنگلہ
بالخصوص درنگنی ری درمیان انو و بالاخص منطقی جیم پورلا واسل اسکولنا و ٹی ایس جی بلاگا و مدرسی اسنا عشریلا و تمام علماء کن گوملا ارادہ جد کن مؤمنین مؤمنات گوملا دی موقع کا تسلیت عرض بل اغا امیر المؤمنین علی علیہ السلام اس کسلنگت دنیا دار ممرین گلو یت پی جگیگن استغرار دو پی پی جگیگ من دی دنیا پین می قسم نیسیت می چک چگیس خوص آخرت پتسن سے دنیا پنیو سے پوری زندگی لیم می تگین یت می چک چک دوین خوز دنیا پتن سے آخرت پنیو سے پھرنگ آزاد بسیو خود دی دنیا پتے جگہ تیزا سوچی کہ اس خود اس دنیا پتن سے اغبا پنیو سے پھرنگ آزاد بنا خود دنیا و اغبا اس کن آزادین لذا مولا علی اس کا سلو جملہ چکین خففو تلحقو لیکن دی جملالا سید رزیز دیسی کا اہمیت نے کتف مختصر اور مفید جامع کلمے من یونس پویت پیری تخفف رنگ دنیا زندگی کا رنگ آزاد بوس سبک بوس رنگ کھرکن فون دنیا بلکہ لیکن سمو بوس قیامت لن پی فریس تا ان کے رنگ عزیز کو نکا رنگ آغا پہ کا رنگ مولا پہ کا رنگ امید شفاعت پہ کے رنگ الحق سائن چین آغا سید عباس نہ تنہا مخصوم جن پورین بلکہ آغا سید عباس کے خود عظیم ہستین کہ اگر بختن چچنا ریل چک پو جن پور لتا مت ریل چک پو سلس کو پاتا مت شریل چکشنا ریل چک پو تسپون یعنی انگر یری جیمپور رتا مد ریل چک پو تھلس کو آتا مد یعنی انگر چی دی یون فنگس کو ایک درمیانی رابطے ایک عظیم مرچے چک نچنگا می فرس ان من رجوع بایت پی دی فراز نشیب زندگیون دی عظیم ہستی پو درنگ لعنہ سن لذا دیو اچھی فر شو مصیبت دیو واقعا دیو دعا بسمت فا یا مناجات بسمت فا یا راز و نیاز بسمت فا اللہ بارگاہ پہ کا اہل بیت دامن لکھ لیمت فا دو تخص مؤمنین کنی درمیان ایک رابطہ قائم بات بھی شخصیت کم یوں چاہیے لذا ہر طرفین فریس خوری فریسے امید چھے خونے میں اس بدلہ ایجادیت پہ لذا واقعا آغا سید عباس فی قسان انشاءاللہ درین شب جمعہ ہو سکت پسے قسمت پودو یو تو ماہ شعبان ان کو دنیا کے لگر نسر اسی کو شب جمعہ دفن چاکوا تو شب جمعہ درین کو خوری باوی چند پلا کو دفن چاچے دیئے تو علماء کن گاما امیدیت انشاءاللہ لیکن استقبال لیو چین خبر لین چین آسید عباس چی خبر ہے دنیا کا زرنے چی خبر چیتا چین پس نتیس چی خبر چی کوکور کلبتا سی چی خبر چی کوک کلیتا سی دیکھ انگانی را چی مائیو چین نتیس چی خبر چیتا سی نتیس گا جنگ پی خبر تنگانی گا صلح پی خبر تنگانی کس گا خبر پدر چین انگانی ری علماء کن لدے مؤمنی کن آمان فزرتیز گا مطب دنیا پکرمت نیسید اما محتفل آخرت نیسید اما نیسید آخرت لی انتان تھوچے نمین نگا پتا نتا سکتا نتا کون ملحق چچن دو پھر مولا علی اس کے ساتھ خففو ابتلا پو آسان پو سبوک دو اس دا ملحق چاہت مینا پس دی جملہ آغا سید عباس فیق پہ ہمیشہ تمنا پو جائیں پھر آرزو پسان جائیں نا جمعو سے پنیس کو رتو پلے اولی لیل پگلے بنا نا ڈھنڈگ ملس لے کائی یہ دی چیز سال پہ نا افتے میں ایک تھوم لے لذا دے وقت ہیں دعا بس ہمیشہ دعا پھر فرنی سے ہم دعا کھرے سنگا ہمیشہ فرصت پہ کی فیا دعا بس ہے کہ دعا بے ہمیں چاہیو شکریہ زی چی درین آواز سے دس پاس یہ رنگ یہ ری بوا نتو چین یہ ری اپو جن نتو چین یری دے استاد کنے تنچیں یری مؤمنین کنے تنچیں دون گا مانگا چا اچھے نمون کا کفون سرمت سنچیں یل پس اپن جتے رکھوں گا سلام اچھے آخرت دی تکزو اچھے بیمیک سوشی زیرے دعا بس
بچے ینتی روح کو نڈے سکا سنتر اب الفل عباس دعا پدائن اب الفل عباس فیقی بوی دعا پدائن نسأل الله نسأله المعافاة في الأديان كما نسأله المعافاة في الأبدان نسأل الدين عافية تلتج الجسم من الرضي علاج منا دكتور قمش تيارو جو بس علاج منا تسالك دوستو ما چسنا چه ديني آبادی پو دین علاج پو سنت خدای کنا اب الفضل عباس توسل لکن دیا جملہ کی اسم و عرض بے آغا سید عباس وقتی کی نو محرم لے بنا علم خوش حمد خوش علم پو لپے کے لنمت کریمی و عباس چی خوش شاش عباس در سق جک سر پا ایرا داستان چی عرض بے دیا و یتنگا میر روح پو معاز یعنی محضو شاد بمینا آگی روح پو شاد شاد بمینا چگیونس آغا ابوالفضل عباس شو تہلیب لب سے میں کوئی میز چوک چ پھول بولن پھچال بولن پھچال بنے چیز اخر پہ کا بولن من میں جزیل اتا ہے زر بنا کی لکھے ابوالفضل عباس نے جس قسم تم نی کے بولن میں زر زر پہ جا قسم پر بھی درمیان ہم خود ایک سے کہ خصوص نہ بور بھی کافی استاد میں تنس کھ گوس اے شور بولن تو کھن پو شور سن کو آخر پک شور شانا ادے کہ یو کھن دے ناظر بزر تمام گما یوں سے کھے پھر تاس کو پھر او دکھ سی اتک رکو دکھ سی ات پنا پریشان سن عباس خورا توسل لکو بگشین میں اتنے حسین ہی نہیں ناشی یعنی زری کی کھر بگشین گم مذکر کس حسین ہی نہیں زری پکا حسین ہی نہیں زری پکا جب مسلم کو عالم کمائن عالم کمایا سن دے سی جگہ نہ کھرس نہ قلب قران دے دینا خوب بے ہوش نہ قلب کھرس دی جگہ نہ حسین ظریف لا لیگ نہ چکھتن کھنی اس گما چکھتن کھنی اس گما مز چسوں سے دل حسین ظریف چکھے فامی تاون ابو الفضل عباس وچ حسین ظریف کا ابو الفضل عباس وچ لزار چکھا بسیم زینتن سی یا وقت ابل فلا عباس فق اسکتے یا وقت اسکتے نا او دے کمائیو کرمی لکم بزو نا ٹھوستن لونز لکھرا کھرم دستغی گئیوں سو دنیای کا کافر چگی نا دو نجا چھے من سے گئیوں سو ویلا کھرنگی غزب کشی چاہیے لا الہ الا اللہ یا ابوالفضل العباس ترین یری میری دخص و ہم نام یت بی عباس بندے خدا چھے امید دیگے بیوں سے دی قبرستان پہ دفن چھے چاہیے دری شب جمع حسین زیارہ لیوں وقت یا عباس حسین یران لا مرجد یا عباس وقتی کے علم پور پر میں کے کھرے مشک پو جن مال جو سیر بی جگی ماتم لا دے ادا کاری گم بے وقت یا علم پور لقصے و شاید بے وقت یا چی محشر جی چا التماس دعا عباس فیق بی مشک بی کتا لبز چوبو سے چھے یا باب الابائے دی جملہ چی کم مزرنا غلط تمنا لشے دوک عباس فیق بی مدینی اکسن سے یت بی وقت امیر المؤمنین شدیا حسین آیت بی نصاب یت بی حسین از نسکم سے بابا زر بنا قمبر لا حکم بدل قمبر کنم شوف مسو حسین حسین لے چکو زر بنا عباس کو ترو عباس کو ترو تاس بی سے اس کری سی سی فاطمی شتیا چھت ام البنین شتیا شت یا زیدی نل چھتم مولا پس کو سے دو قم بابز نہ قمبر لے چھکو زر سے مس قمبر بچس نہ چھکر چے حسین نے چھکر چھے آسمان تو کوئی کھر یوں ہے چھو چھل چھل بین گو گنگ گنگ ماس بم سے حسین فیق پیشی تیا عباس لب سے چھو دنگ ننا امیر المؤمنین زمین کے فرش مایوں ہے آغای امیر المؤمنین فنک فنک چھو پنا چھو دنگ نرگمو یا چاچی مستنگ ہے
كربلاء لا عباس الغبوب باشي وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. نسألك وندعوك ونقسم عليك باسمك العظيم الأعظم العز الأجل الأكرم بمقام إمام زماننا يا الله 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 يا الله. اللهم انصر الإسلام والمسلمين واخذل الكفار والمنافقين. اللهم أيد علماءنا الربانيين. اللهم احفظهم بحفظك وأيدهم بتأييداتك. اللهم أيد قائدنا وإمامنا الخامنئي. اللهم انصره بنصرك. اللهم أرنا طلعة الرشيدة والغرة الحميدة. اللهم ارزقنا عدلا كاملا ولبا راجحا وعزا باقيا وعملا صالحا وقلبا زكيا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا. اللهم لا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تخرجنا إلى لئام خلقك. اللهم احينا مع محمد وآله الطاهرين وامتنا مع محمد وآله الطاهرين. اللهم كن لوليك للحسن صلواتك عليه وعلى وصاعدا بناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوى وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم. Oh!
شكرك.